मसीह यसू के नाम में तमाम देखने और सुनने वालों की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। तो जी डियर व्यूवर्स, खुदावंद के फ़ज़ल से खुदावंद ने हमें ये फ़ज़ल दिया, फ़ज़ल हम पर किया कि मैं और पास्टर इशफाक साहब तकरीबन 12-13 साल से हम खिदमत को सरअंजाम दे रहे हैं इकट्ठे, सताइश के ज़रिया से, खुदा के कलाम के ज़रिया से। सो खुदावंद ने हमें ये तोड़े दे रखे हैं और हम इन तोड़ों को इस्तेमाल कर रहे हैं। सो खुदावंद ने एक बार फिर से ये मुमकिन किया है कि एक बार फिर से हम मोहतरम जनाब पास्टर इशफाक साहब के साथ मिल कर के खुदा के कलाम में से आज हम रोशनी के ताल्लुक से सीखेंगे कि व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ लाइट इन द होली बाइबल, कि कलाम मुक़द्दस में लाइट क्या है, लाइट का मतलब क्या है। सो हमारे दरमियान में खुदा के खादम हैं मोहतरम जनाब पास्टर इशफाक साहब, आइए खुदा के कलाम को समात फरमाएंगे। बहुत शुक्रगुजार हूँ आप सबों का कि ये मुझे दोबारा एक दफ़ा फिर भाई हारून के इस प्लेटफार्म पर मौका मिला ताकि खुदा के कलाम की मुनादी की जा सके। तो आए मेरे साथ निकालिएगा अहद अतीक में से पैदाइश की किताब, उसकी पहली 5 आयतें मुकस्सा जो है हम रीड करेंगे और कलाम के अमीक बातों को सीखने की कोशिश करेंगे। कलाम मुकद्दस में यूँ लिखा है, पैदाइश की किताब पहला बाब और पहली 5 आयतें मुकस्सा। खुदा ने इब्तिदा में ज़मीन और आसमान को पैदा किया और ज़मीन वीरान और सुनसान थी और गहराओं के ऊपर अंधेरा था और खुदा की रूह पानी की सतह पर जुम्बश करती थी। और खुदा ने कहा कि रोशनी हो जा, और रोशनी हो गई। और खुदा ने देखा कि रोशनी अच्छी है, और खुदा ने रोशनी को तरीकी से जुदा किया। और खुदा ने रोशनी को तो दिन कहा और तरीकी को रात, और शाम हुई और सुबह हुई, सो पहला दिन हुआ। कलाम मुकद्दस का पढ़ा जाना, सुना जाना, कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत का सबब हो। सो मेरे अजीज़ों, आज हम रोशनी के बारे में सीखने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हम तमाम स्टूडेंट हैं और रूहुल कुद्दस जो हमारा अच्छा उस्ताद है, हमारा टीचर है, वो हमें सिखाता है, गाइड करता है, हमारा हेल्पर है। तो हमने मेरे अजीज़ों अभी जो विर्द पढ़ा है पैदाइश की किताब, तख्लीक की किताब में से, तो हम देखते हैं कि यहोवा पाक खुदा ने सबसे पहले अगर किसी चीज़ को तख्लीक किया है तो वो रोशनी को तख्लीक किया है। तरीकी को जो है रोशनी से अलग किया, तरीकी को रोशनी से अलग किया, यानी कि डार्कनेस, हर तरह की जो डार्कनेस ही अंधेरे थे, उसने यहोवा पाक खुदा ने जो है पहले दिन जो है उसको अलहदा किया, डार्कनेस को, और रोशनी को जो है अलहदा किया। और रोशनी मेरे अजीज़ों 3 किस्म की होती है, उस पर हम गौर करेंगे। पहली रोशनी वो है जो सूरज, चाँद, सितारे, उसके बारे में हम देखते हैं, कलाम मुकद्दस के अंदर भी लिखा है कि ये जो सूरज, चाँद, सितारे, इनकी जो रोशनी है उनके बारे में हम जानते हैं। नय्यर अकबर, नय्यर असगर जो है उनकी रोशनी जो है। और दूसरी जो रोशनी वो है जो इंसान ने तख्लीक की, जिसको मसनूई रोशनी कहा जाता है, जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी के ज़रिए से जो पैदा की जाती है। बल्ब जो है वो एक साइंसदान ने बनाया, उसके ज़रिए से हम रोशनी को जो है लेते हैं। तीसरी रोशनी वो है जो खुदा के जलाल की रोशनी है, और अब्रानी के अंदर उसके लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो है शिकायना, शिकायना ग्लोरी, यानी कि खुदा के जलाल की रोशनी। सो मेरे अजीज़ों, कलाम मुकद्दस जो है वो भी एक रोशनी है। जब हम कलाम मुकद्दस को पढ़ते हैं तो हर तरह की डार्कनेस, हर तरह की तरीक़ी जो हमारी ज़िंदगियों के अंदर होती है, जो आबाओ अजदाद के साथ हमारे साथ जुड़ी होती है, जो दुनियादारी की तरीक़ी हमारे साथ जुड़ी होती है, जो इब्लीस के जो बैड काम होते हैं, बैड एंजल जो होते हैं, उनके जब एक्टिविटीज़ हमारी ज़िंदगियों के अंदर आती है तो वो हम जो है तरीक़ी के अंदर चले जाते हैं। तो हम जो है इस जब कलाम मुकद्दस को पढ़ते हैं तो ये हमारे लिए रोशनी का काम करती है, ये हमें उजाले की तरफ ले जाती है, और हर तरह की तरीक़ी से, हर तरह के गुनाह से हमें जो है ये आज़ाद करती है। सो मेरे अजीज़ों, हम देखते हैं कि इब्लीस जो है वो भी जो है तरीक़ी के अंदर फेंक दिया गया, क्योंकि वो तरीक़ी के काम करता है, और इसलिए उसको रोशनी से निकाल कर तरीक़ी के अंदर जो है उसको डाल दिया गया, फेंक दिया गया। तो जितने भी हम देखते हैं, ये जितने भी तरीक़ी के काम होते हैं,
اندھیرے کے اندر ہوتے ہیں، رات کے وقت کیے جاتے ہیں۔ رات کو 12 بجے کے بعد ہر طرح کے ہوٹلوں کے اندر برے فعل کیے جاتے ہیں، بدکاری کی جاتی ہے، زناکاری کی جاتی ہے، کیونکہ ابلیس جو ہے وہ اندھیروں کے اندر، تاریکی کے اندر ڈال دیا گیا، پھینک دیا گیا، تو وہ تاریکی کو یوز کرتا ہے، اندھیروں کو یوز کر کے وہ لوگوں کو گمراہ کرتا ہے اور ہر طرح کے جو برے فعل ہیں ان سے کرواتا ہے۔ ہوٹلوں کے اندر اور رات کی تاریکیوں کے اندر ہر طرح کی بدکاری جو ہے کی جاتی ہے۔ سو میرے عزیزو، جیسے ہی اجالا ہوتا ہے تو جو لوگ ہیں جو اجالے کے اندر جو ہے، روشنی کے اندر جو ہے برے کاموں کو، اس طرح کی ایکٹیویٹیز کو نہیں کرتے۔ تو اس لیے ہم جو دیکھتے ہیں اور یہ سیکھتے ہیں کہ روشنی جو ہے وہ خدا کا کلام ہے۔ اگر آپ کی زندگی کے اندر ہر طرح کی بدکاری پائی جاتی ہے، برے فعل تھے، ابلیس کے آپ بندنوں کے اندر ہیں، طریقی کے اندر زندگی بسر کر رہے ہیں، تو آپ کو جو ہے کلام مقدس کی اس روشنی کو اپنی زندگی کے اندر لینا ہے۔ کلام مقدس کو پڑھیے گا تاکہ آپ کی جو زندگی ہے وہ منور ہو، روشن ہو۔ کلام مقدس کے اندر لکھا ہے، یسوع مسیح ہمارے آقا نے کیا کہا کہ میں دنیا کا نور ہوں، آفتاب صداقت ہے وہ۔ تو ہم جو ہیں اس کی کرنوں کے ساتھ روشن ہوتے ہیں۔ تو یسوع نے بھی ہمیں اپنے شاگردوں کے لیے، ڈسیپلز کے لیے کہا کہ تم دنیا کا نور ہو۔ تو ہماری جو ہے روشنی ہے وہ دوسروں تک پہنچے، ہم روشنی کے اندر اپنی زندگی کو گزارے، نہ کہ تاریکی کے اندر، ڈارکنس کے اندر۔ سو میرے عزیزو، 2-3 طرح کے ہم نے روشنی کے بارے میں سیکھا، اور یہ سورج، چاند، ستاروں کی جو روشنی ہے، نیر اکبر اصغر کی یہ روشنی جو ہے ختم ہونے کی ہے۔ جو دوسری روشنی ہے اس کے بارے میں بھی آپ جانتے ہیں، مکاشفہ کے اندر بھی لکھا ہے، یہ دنیا فنا ہونے کو ہے۔ تو یہ جو انسان نے مصنوعی روشنی بنائی ہے یہ بھی جلد ختم ہونے کو ہے۔ اگر کوئی روشنی رہے گی تو خدا کے جلال کی روشنی، جس کو شکائنہ گلوری کہا جاتا ہے۔ میرے عزیزو، جب یہ دنیا فنا ہوگی، سب فنا ہو جائے گا، تو ایک روشنی ہوگی، وہاں پر پھر ہمیں لائٹ کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ہیون کے اندر صرف خدا کا جو جلال ہے اس کی روشنی ہوگی، جو شکائنہ گلوری ہے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس روشنی کے اندر جائیں جو شکائنہ گلوری ہے، جو نئے یروشلم کے اندر ہے، اگر آپ اس شہر کے اندر جانا چاہتے ہیں جہاں پر خدا کے جلال کی روشنی ہے، تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہر طرح کی تاریکی کے کاموں سے، ہر طرح کے ابلیسی جو ایکٹیویٹیز ہیں ہماری زندگیوں کے اندر سے، جو ڈارکنس کو، جو تاریکی کو شو کرتا ہے، اس کو نکالنا ہے۔ ہم نے اپنے آپ کے اندر، اپنے اندر جو ہے روشنی کو لے کر آنا ہے، کیونکہ یسوع مسیح نے کہا تم دنیا کا نور ہو۔ تو یسوع مسیح جو ہے وہ آفتاب صداقت ہے۔ صداقت یعنی کہ سچائی کے وہ سورج کی مانند ان کو جو ہے لقب دیا گیا، تو وہ آفتاب صداقت ہیں۔ تو ہمارے اندر یسوع مسیح کی جو روشنی ہے وہ ہمارے اندر آتی ہے تو ہم منور ہو جاتے ہیں۔ ہم منور جب ہوتے ہیں تو ہماری جو طریقی ہے، ہر طرح کے برے کام، جو طریقی کے کام ہیں، جو ابلیس کے کام ہیں، وہ ہماری زندگیوں سے جاتے رہتے ہیں، اور پھر ہم جو ہے روشنی ہمارے اندر آتی ہے۔ تو جب ہماری زندگی کے اندر روشنی آتی ہے تو پھر ہم جو ہے دوسروں تک یہ ہماری روشنی جو ہے جانی چاہیے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ہم کلام مقدس کو جب پڑھتے ہیں، اس کی سچائیوں پر عمل کرتے ہیں، تو ہمارے اندر سے تاریکی نکل جاتی ہے اور روشنی ہمارے اندر آتی ہے، خدا کا جلال ہمارے اندر آتا ہے۔ تو وہ اس جلال کو جو ہے ہم انٹروڈیوس کروانے کے لیے دوسرے لوگوں تک جائیں، جیسے کہ اس چینل کے ذریعے سے ہم خدا کے جلال کو ظاہر کر رہے ہیں، خدا کے کلام کو پھیلا رہے ہیں۔ تو اسی طرح ہم جب روشنی کے اندر آ جاتے ہیں تو ہم پھر کیا کرتے ہیں؟ خدا کی منادی کرتے ہیں پوری دنیا کے اندر جا کر۔ جو اس چینل کی، اس ٹی وی چینل کی جو کی ورس ہے، جو مرکزی آیت بھی رکھی گئی ہے، وہ بھی یہی ہے کہ تم جا کر پوری دنیا کے اندر خدا کی منادی کرو، اور ان کو یہ تعلیم دو کہ خدا باپ، بیٹے، روح القدس کے نام سے وہ بپتسمہ لیں۔ سو میرے عزیزو، جب آپ کے اندر خدا کا نور آئے گا، روشنی آئے گی، تو آپ جو ہے خدا کے جلال کے لیے جائیں گے جگہ بہ جگہ، اور پوری دنیا کے اندر خدا کے جلال کو ظاہر کریں گے اور بتائیں گے کہ خدا کا کلام جو ہے وہ روشنی کی مانند ہے، ایسی روشنی جو کبھی نہ ختم ہوگی۔ تو میرے عزیزو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ شکائنہ گلوری کے اندر شامل ہوں، خدا کے جلال کے اندر شامل ہوں، تو ہمیں آج اس کلام پر عمل کرنا ہے، اپنی زندگی سے ہر طرح کی ڈارکنس کو، تاریکی کو نکالنا ہے، تاکہ ہیون کے اندر آپ جا سکیں، نئے یروشلم کے اندر جا سکیں، جہاں پر خدا کے جلال کی روشنی ہے، وہ روشنی جو کبھی ختم نہ ہوگی،
اس روشنی کے ذریعے سے آپ ہمیشہ کی زندگی ابدیت کو حاصل کریں گے۔ تو خداوند آپ سبوں کو اس کلام پر عمل کرنے کی توفیق دے اور آپ کی زندگیوں کے اندر خدا کے جلال کی روشنی ظاہر ہو۔